اعوذ باللہ من الشیطان اللہ الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین, میں ولی موسوی, پروگرام افطار ہدایت کے ساتھ لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج 7 رمضان المبارک ہے, 25 جون ہے اور جمعرات کا روز ہے. میں پروردگار کی بارگاہ میں دعا گو بھی ہوں اور پر امید بھی ہوں کہ پوری دنیا میں آپ جہاں کہیں بھی ہوں گے صدقے میں محمد والے محمد کے ساتھ خیریت سے ہوں گے. لندن میں آج مغرب کا ٹائم ہے 21:37 اور مینچسٹر میں ہے 10:02, اور اس کے علاوہ مختلف شہروں کے جو لوگ ہیں وہ اپنے مقامی وقت کا خاص خیال رکھیں. ناظرین, پروگرام کا فارمیٹ وہی ہے کہ اس میں شروع میں جو ہے وہ کچھ رمضان کے حوالے سے اور مختلف جو ہے فضائل سے جو ہے وہ اس پروگرام کا, ماہ مبارک کے فضائل سے اور قرآن کے حوالے سے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. اس کے بعد لائف کالز بھی کھول دیتے ہیں, آپ کو بھی شامل کرتے ہیں, جو بھی آپ کی انڈرسٹینڈنگز ہیں رمضان کے حوالے سے وہ آپ ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں. ٹاپک پر رہتے ہوئے سوالات ہوتے ہیں, اس کے جوابات ہمارے معزز مہمان شخصیت کی طرف سے آپ کی خدمت میں صادر کیے جاتے ہیں. تو چلیں گے اپنی مہمان شخصیت کی طرف, جناب علامہ سید فدا حسین بخاری صاحب کی طرف آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور سلام عرض کرتے ہیں. سلام. آج کا پروگرام جو ہے وہ ناظرین ہمارا جو ٹاپک رہے گا وہ رہے گا سورہ الفاتحہ کی ترجمہ, تشریح اور تفسیر کے اوپر. تو میں قبلہ سے گزارش کروں گا کہ سورہ فاتحہ کے حوالے سے گفتگو آغاز فرمائیں. جی, بہت شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. الحمدللہ رب العالمین, حمد مخصوص اس خدا کے لیے جو تمام جہانوں کا مالک ہے. الرحمن الرحیم, وہ خدا جو مہربان اور بخشنے والا ہے, جس کی رحمت عام و خاص سب پر محیط ہے. مالک یوم الدین, وہ خدا جو روز جزا کا مالک ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین, پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم, ہمیں سیدھی راہ کی ہدایت فرما. صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کی راہ جن پر تو نے انعام فرمایا. غیر المغضوب علیہم, ان لوگوں کی راہ نہیں جن پر تیرا غضب ہوا. ولا الضالین, اور نہ وہ کہ جو گمراہ ہیں. یہ سورہ فاتحہ جس کی 7 آیتیں, اور ان میں سے ہر آیت جو ہے وہ ایک خاص مقصد کی طرف اشارہ کر رہی ہے. شروع میں جو پہلی آیت ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, تو بسم اللہ ہر کام کی ابتدا کا سرنامہ ہے, اور ہر کام کے شروع کے وقت ہمیں خدا کی ذات پاک سے مدد طلب کرنے کی تعلیم دی گئی ہے. جی, کون کو شامل کریں گے؟ جی, السلام علیکم. جی, السلام علیکم بھائی, تعظیم نقوی بول رہا ہوں لندن سے. تعظیم نقوی صاحب, خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. قبلہ کی بھی خدمت میں بہت سلام. اب کیونکہ قبلہ نے فاتحہ سے شروع کیا اور دعا ہے, تو سوال بھی میرا دعا سے متعلق ہی ہے کہ بچپن سے دیکھا ہے کہ خاص طور پہ شبائے قدر میں دعائیں جوشن کبیر کو بڑا امپورٹنس دی جاتی ہے, اور جو دعائیں کٹ کی جاتی ہیں ٹائم کی کمی کی وجہ سے, وہ دعائیں جوشن صغیر ہے. تو قبلہ اگر اس پہ تھوڑی روشنی ڈالیں کہ دعائیں جوشن کبیر کی کیا اہمیت ہے, اور یعنی اس کو بھی کچھ تھوڑی بہت امپورٹنس دینی چاہیے شبائے قدر میں وتھ جوشن کبیر, یا نہیں, یہ اس لیے بھی پوچھ رہا ہوں کہ مجھے پتہ لگ جائے اور تمام مومنین کے لیے بھی استفادے کا باعث بنے. جزاک اللہ. اس کو بھی نوٹ کرتے جائیں پھر بعد میں جوشن کبیر کو. جو تو سورہ حمد کے جو موضوعات ہیں ان کے بارے میں بات کر رہے ہیں,
کہ بسم اللہ جو ہے ہر کام کی ابتدا کا سرنامہ ہے. الحمدللہ رب العالمین یہ اس بات کا درس ہے کہ تمام نعمتوں کی برگشت اور تمام موجودات کی پرورش و تربیت کا تعلق صرف اللہ کے ساتھ ہے. یہ امر اس حقیقت سے مربوط ہے کہ تمام عنایات کا سرچشمہ اسی کی ذات پاک و بابرکت ہے. الرحمن الرحیم یہ اس بات کا تکرار ہے کہ خدا کی خلقت، تربیت اور حاکمیت کی بنیاد رحمت و عطوفت پر ہے اور دنیا کا نظام تربیت اسی قانون پر قائم ہے. یعنی رحمت کے سہارے پر، اسی کی بنیاد پر نظام عالم قائم. مالک یوم الدین، یہ آیت معاد یعنی قیامت کے بارے میں بات کر رہی ہے کہ جس میں اعمال کی جزا و سزا اور اس عظیم عدالت میں خداوند عالم کی حاکمیت کی جانب توجہ دلاتی ہے. اس کے بعد والی آیت ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ توحید عبادتی کا بیان ہے اور انسانوں کے لیے اس اکیلے مرکز کا تذکرہ ہے جو سب کا آسرا اور سہارا ہے. اہدنا الصراط المستقیم، یہ آیت بندوں کی احتیاج ہدایت اور اشتیاق ہدایت کو بیان کرتی ہے. یہ آیت اس طرح بھی توجہ دلاتی ہے کہ ہر قسم کی ہدایت اسی کی طرف سے ہے. سورہ کی آخری آیت اس بات کی واضح اور روشن نشانی ہے کہ صراط مستقیم سے مراد ان لوگوں کی راہ اور راستہ ہے کہ جو نعمات الہیہ سے نوازے گئے ہیں، اور یہ راستہ مغضوب اور گمراہوں کے راستے سے جدا ہے. ایک لحاظ سے یہ سورہ جو ہے دو حصوں میں تقسیم ہو جاتی ہے. ایک حصہ اس کا ہے جس میں اللہ تبارک تعالیٰ کی حمد و ثنا، اور دوسرا بندے کی ضروریات حاجات بیان کر رہی ہے. ایون اخبار رضا علیہ السلام میں سرکار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا خداوند عالم کا ارشاد ہے کہ میں نے سورہ حمد کو اپنے اور اپنے بندوں کے درمیان تقسیم کر دیا ہے، لہذا میرا بندہ حق رکھتا ہے کہ وہ جو چاہے مجھ سے مانگے. جب بندہ کہتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم تو خدائے بزرگ و برتر ارشاد فرماتا ہے میرے بندے نے میرے نام سے ابتدا کی ہے، مجھ پر لازم ہے کہ میں اس کے کاموں کو آخر تک پہنچا دوں اور اسے ہر حالت میں برکت ادا کروں. جب وہ کہتے الحمدللہ رب العالمین تو خداوند عالم فرماتا ہے میرے بندے نے میری حمد و ثنا کی ہے، اس نے سمجھا ہے کہ جو نعمتیں اس کے پاس ہیں وہ میری عطا کردہ ہے، لہذا میں مصائب کو اس سے دور کیے دیتا ہوں. گواہ رہو کہ میں دنیا کی نعمتوں کے علاوہ آخرت میں بھی اس کو نعمت سے نوازوں گا اور اس جہان کے مصائب سے بھی اس کی نجات دوں گا جیسے اس دنیا کی مصیبتوں سے اسے رہائی دی ہے. جب وہ کہتا ہے الرحمن الرحیم کہتا ہے تو خداوند عالم فرماتا میرا بندہ گواہی دے رہا ہے میں رحمان بھی ہوں اور رحیم بھی ہوں، گواہ رہو کہ میں اس کے حصے میں اپنی رحمت و عطیات زیادہ کیے دیتا ہوں. جب وہ کہتا ہے مالک یوم الدین تو خدا فرماتا ہے گواہ رہو جس طرح اس نے روز قیامت میری حاکمیت و مالکیت کا اعتراف کیا ہے حساب و کتاب کے دن میں اس کے حساب و کتاب کو آسان کر دوں، اس کی نیکیوں کو قبول کروں گا اور اس کی برائیوں سے درگزر کروں گا. جب وہ کہتا ہے ایاک نعبدو تو خدا فرماتا ہے میرا بندہ سچ کہہ رہا ہے، وہ صرف میری عبادت کرتا ہے، میں تمہیں گواہ قرار دیتا ہوں اس خالص عبادت پر میں اسے ایسا ثواب دوں گا
کہ وہ لوگ جو اس کے مخالف تھے اس پر رش کریں گے. جب وہ کہتا ہے ایاک نستعین تو خدا فرماتا ہے میرے بندے نے مجھ سے مدد چاہی ہے اور صرف مجھ سے پناہ مانگی ہے، گوار ہو کہ اس کے کاموں میں میں اس کی مدد کروں گا، سختیوں اور تنگیوں میں اس کی فریاد کو پہنچوں گا اور پریشانی کے دن اس کی دستگیری کروں گا. جب وہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم اور اس سے آگے ولا الضالین تک پڑھتا ہے تو خداوند عالم فرماتا ہے میرے بندے کی یہ خواہش پوری ہو گئی ہے، اب جو کچھ وہ چاہتا ہے مجھ سے مانگے، میں اس کی دعا قبول کروں گا. جس چیز کی امید لگائے بیٹھا ہے وہ اسے عطا کروں گا اور جس چیز سے خائف ہے اس سے مامون قرار دوں گا. سبحان اللہ، بہت خوبصورت. ایک چیز ذہن میں آ رہی ہے میرے کہ اس سورے کو، یعنی سورہ فاتحہ کو، سورہ فاتحہ کیوں کہا جاتا ہے؟ جی، بڑا اہم سوال ہے کہ سورہ فاتحہ کو سورہ فاتحہ کیوں کہتے ہیں. فاتحہ کا مطلب ہوتا ہے اوپننگ کرنا، کھولنا. جیسے کہتے ہیں کہ آج فلاں شہر فتح ہو گیا، تو یعنی پہلے ان کی فوجوں پر مثلا وہ بند تھا، تو اب انہوں نے اس کو کھول لیا، یعنی فتح ہو گیا. اسی طرح کتاب کو کھولنا بھی کہا جاتا ہے کہ فتح کتاب، یعنی اس نے کتاب کو کھولا. تو فاتحۃ الکتاب کا معنی ہے آغاز کتاب، یعنی قرآن مجید کا آغاز کرنے والا جو سورہ ہے وہ سورہ فاتحہ ہے. اور اس سے ہم یہ بھی سمجھ سکتے ہیں کہ اس کا نام جو ہے نا رسول پاک کے زمانے میں رکھا گیا ہے، اور یہ حالانکہ یہ قرآن مجید کا پہلا سورہ نہیں. جو پہلی آیات آئی ہیں وہ تو یہ اقرا بسم ربک الذی خلق، وہ پانچ آیتیں آئی تھیں جو غار حرا میں، اور وہ تو پہلے نہیں ہے، وہ تو جا کے آخری تیسواں سپارہ اس میں جا کے سورہ ہے سورہ الگ. یہ جو ہے البتہ یہ جو ہے دو دفعہ نازل ہوئی ہے سورہ فاتحہ، تو اس کو رسول پاک کے حکم سے ہی قرآن میں سب سے پہلے رکھا گیا ہے، اور اسی سے قرآن مجید کی اوپننگ ہوتی ہے. اور یہ سورہ فاتحہ اس کے ایسی مختلف ہے، نام ہے اس کو ام الکتاب بھی کہتے ہیں. ہاں جی، چاہوں گا کہ اس کی بھی وجہ جو ہے وہ بیان فرمائیں. جی، اس کو ام الکتاب کہتے ہیں. ام کا مطلب ہوتا ہے ماں، ام کا مطلب ہوتا ہے اساس، جڑ، اصول، اصل. تو چونکہ قرآن مجید میں جو کچھ بیان ہوا ہے وہ سارے کا سارا اجمالی طور پر اس سورہ فاتحہ میں بیان ہوا ہے. چونکہ قرآن مجید میں خدا کی حمد و ثنا ہے، بندے کی جو احتیاجات ہیں، دعائیں ہیں، وہ بھی ہیں، اور اسی طرح جو جن لوگوں پر انعامات ہوئے ان کی بھی بات ہے، اور جن پر غضب ہوا ان کی بھی بات ہے. تو جہاں انعامات والے انبیاء ہیں ان کے بھی تذکرے ہیں، اور جن پر غضب ہوا جن لوگوں نے انبیاء کو جھٹلایا، اور اسی طرح دوسرے وہ لوگ جنہوں نے کہا نہیں مانا اور اللہ تبارک تعالیٰ کا ان پر غضب ہوا. تو سورہ الحمد جو ہے وہ تمام مطالب جو ہیں اس میں بیان کیے گئے ہیں اجمالی طور پر. تو اس لیے جو کچھ پورے قرآن میں ہے وہ سورہ حمد میں ہے، تو اس لیے اس کو کہتے ہیں ام الکتاب. ٹھیک ہے، اور یہ اس کی اتنی فضیلت ہے کہ اس کو قرآن مجید کے برابر قرار دیا گیا ہے. کہا گیا ہے کہ پروردگار کی عالم طرف سے کہ حبیب ہم نے تجھ پر یہ سب امسانی، کیونکہ اس کے ساتھ آیتیں ہیں، کہ ہم نے اس کو نازل کیا تجھ پر اور قرآن مجید بھی تجھے دیا. تو یعنی ایک طرف یہ سورہ فاتحہ کی بات کی گئی، اس طرح پورے قرآن کی بات کی گئی ہے. تو لہذا یہ جو سورہ ہے یہ ام الکتاب بھی اس کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے، اور ہم عرض کر رہے تھے کہ اس کی پہلی آیت جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے. اور جی بسم اللہ اس میں شامل ہے، یا جیسے آپ کہنے اس کی پہلی آیت، جی، یا ہر سورے کے لیے ایسے آپ نے کہا کہ اس کو اوپننگ کرنے کے لیے بسم اللہ پڑھیں گے، یا جی جی اس کو یہ جو آپ نے ابھی بات کی ہے کہ آیا بسم اللہ الرحمن الرحیم جو ہے یہ قرآن مجید کی سورتوں کا حصہ ہے، یا کہ یہ ایک مستقل آیت ہے؟ ٹھیک ہے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ بعض مفسرین نے یہ کہا ہے کہ سورہ الحمد میں تو یہ ایک مستقل آیت ہے، ٹھیک ہے، لیکن باقی جو سورے ہیں ان سوروں میں پہلی والی سورت کا ہی حصہ ہے. کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جب قرآن مجید کی آیتوں کی گنتی کی جاتی ہے تو اس کو یعنی ایک مستقل آیت کے طور پر شمار نہیں کرتے.
سورہ الحمد میں تو کرتے ہیں, سات آیتیں ہیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم خود ایک آیت ہے اور باقی چھ آیتیں دوسری ہیں, لیکن باقی دوسری جو قرآن مجید میں سورہ ہیں اس میں پہلی والی آیت کے ساتھ ہی اس کو شمار کر لیتے ہیں. اچھا, ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ قرآن مجید میں جو لکھا گیا ہے بین دفتین, یعنی جو کتابی مجموعہ ہے قرآن مجید دو جلدوں کے درمیان, اس میں کوئی بھی چیز نہ اضافی ہے اور نہ ہی کسی چیز کی کمی ہوئی ہے. قرآن مجید میں تحریف واقعہ نہیں ہوئی, نہ اس میں اضافہ ہوا ہے کوئی, البتہ تحریف کا مطلب ہے رد و بدل, تو نہ کمی ہوئی ہے نہ زیادتی ہوئی ہے. تو لہذا اگر کہا جائے کہ یہ سورہ جو ہے وہ باقی سورتوں کا حصہ نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے یہ پھر زیادہ ہی لکھ دیا گیا ہے, ایسا نہیں ہے. لہذا یہ ہر سورے کا یہ جز ہے. قرآن مجید میں 114 سورتیں ہیں, 114 سورتوں میں سے 113 سورتوں کے ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم آئی ہے. صرف ایک سورہ ہے جو سورہ برات جس کو کہتے ہیں توبہ, سورہ توبہ جو ہے اس کے ساتھ بسم اللہ نہیں آئی. تو لہذا چونکہ اس میں مکہ کے جو مشرکین تھے وہ جو کافر ان کے سے مخاطب تھی بات کہ بھی ان کے لیے اب مکہ میں وہ طواف کرنا ممنوع قرار دے دیا گیا اور کہا گیا کہ یہاں سے چلے جاؤ, 4 مہینے کا ٹائم دیا گیا, تو چونکہ ان کے ساتھ قہر و غضب والی بات تھی تو اس لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم, چونکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم تو اس کی رحمت اور مہربانی کی بات ہے. تو یہ جو سورہ الحمد ہے اس میں 7 آیتیں ہیں, پہلی آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور بسم اللہ الرحمن الرحیم جو ہے, اور یہ دنیا کا دستور ہے کہ جب بھی کوئی کام کرنا چاہتے ہیں تو اس کام کو یا تو اپنے کسی بڑے کے نام پر, کسی بزرگ کے نام پر, کسی ایسی ہستی کے نام پر جس کو وہ بابرکت یا ان کی کوئی پسندیدہ شخصیت ہوتی ہے تو اس کے نام منسوب کر دیتے ہیں. تو اللہ تبارک تعالیٰ کا یہ حکم ہے اور اس کے رسول کا بھی حکم ہے کہ جب بھی کوئی کام کرو تم نیک کام, تو اس کے لیے کیا کرو, بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا کرو. اور اس سے ایک تو یہ ہے کہ کہتا ہے انسان کہ میں شروع کر رہا ہوں اللہ تبارک تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا. کالر میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن جی, بات کر رہی ہوں. جی آپ بات کر رہی ہیں, فرمائیے. السلام علیکم. جی علی مدد مولانا صاحب. جی وعلیکم السلام. رافی بھائی کو بھی بہت بہت سلام. اور علی مدد پیر مولا علی مدد. وعلیکم السلام. جی مولانا صاحب, مجھے ڈائبٹیز ہے اور ڈاکٹر نے مجھے روزہ رکھنے سے منع کیا ہے, لیکن میں تقریباً 80% میں آپ کو ٹھیک سمجھتی ہوں, 70%. تو میں مجھے کیا کرنا چاہیے ڈاکٹر؟ ٹھیک ہے, سمجھیے. السلام علیکم. السلام. جی تو فرمایا گیا ہے کہ ہر کام کو شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں. رسول پاک کی مشہور حدیث ہے, آپ نے فرمایا کل امر ذی بال لم یذکر فیہ اسم اللہ فہو ابتر, جو بھی اہم کام خدا کے نام کے بغیر شروع ہوگا ناکامی سے ہمکنار ہوگا. تو انسان جس کام کو انجام دینا چاہے چاہیے کہ بسم اللہ کہے, اور جو عمل خدا کے نام سے شروع ہو وہ برکت ہوتا ہے, مبارک ہوتا ہے. اور امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جب کوئی کام شروع کرنے لگو پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم, پڑھو چاہے وہ کام چھوٹا ہو, یہ کام چاہے بڑا ہو. مثلاً دیکھیں اگر ہم ہاتھ بھی دھونے لگے ہیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں, گاڑی میں سوار ہونے لگے ہیں بسم اللہ پڑھیں, اترنے لگے ہیں بسم اللہ پڑھیں, ٹھیک ہے, کھانا کھانے لگے ہیں بسم اللہ پڑھیں. تو جو بھی کام ہے تو اس کا مطلب ہے آپ ہر حال میں, کیونکہ ہر کام جو جدید کرنے لگے ہیں اس میں اللہ تبارک تعالیٰ کو سب سے پہلے آپ نے یاد کیا اور اسی کی استعانت سے اس کو کام کو شروع کیا. تو جب اللہ کی مدد سے کوئی کام شروع کریں آپ تو ظاہر ہے اس میں مدد بھی ہوگی, اور حتیٰ کہ جو پہلی آئی تھی وہی اقرا بسم ربک الذی خلق, تو اس میں بھی آیا ہے کہ پڑھو اپنے رب کے نام سے, بسم ربک الذی خلق, جس نے خلق کیا ہے اس کے نام سے پڑھو. تو لہذا حضرت
نوح علیہ السلام جب کشتی میں سوار تھے تو ان کے لیے بھی ہے وَقَالَ ارْكَبُوا فِيهَا بِسْمِ اللَّهِ مَجْرِيهَا وَمُرْسَاهَا، تو یعنی سوار ہو جاؤ اس میں اللہ کے نام سے، تو بسم اللہ کی بات آئی ہے. اور اسی طرح جب حضرت سلیمان نے ملکہ بلقیس کو خط لکھا تھا تو اس طرح سے انہوں نے آغاز کیا تھا اِنَّهُ مِن سُلَيْمَانَ وَإِنَّهُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ، کہ یہ مراسلہ جو ہے سلیمان کی طرف سے ہے اور بے شک یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو یعنی 113 مرتبہ قرآن مجید میں ہر سورہ کے ساتھ بسم اللہ آیا ہے، اور ایک سورہ کے ساتھ سورہ توبہ کے ساتھ بسم اللہ نہیں آیا، لیکن یہ سورہ نمل کی آیت نمبر 30 میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک مرتبہ آیا ہے، اگرچہ وہ حکایت ہو رہی ہے کہ جب حضرت سلیمان نے خط لکھا تو اس نے اس طرح سے شروع کیا، تو گویا کہ 114 پورے ہو گئے. یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم 114 سورتیں، تو قرآن میں بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی 114 مرتبہ ہی آیا ہے. ٹھیک ہے، بہت خوبصورت جی. تو اس میں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس میں رحمان اور رحیم میں کیا فرق ہے؟ جی، رحمان اور رحیم میں کیا فرق ہے؟ رحمان جو ہے وہ صیغہ مبالغہ کا صیغہ ہے، اور رحیم جو ہے صفت مشبہ ہے. تو اللہ تبارک تعالیٰ کا جامع نام تو وہ اللہ ہے، اور رحمان بھی اللہ کے ناموں میں سے ہے، اور رحیم اس کی صفت مشبہ ہے. رحمان صیغہ مبالغہ کا ہے، اور کہا گیا ہے کہ کسی کا نام رحمان نہ رکھو، رحمان اللہ کے ناموں میں سے. ٹھیک ہے، ایسے نام رکھنے ہو تو پھر عبد الرحمن عبد الرحیم ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، مفسرین کا ایک طبقہ ہے، وہ کہتا ہے کہ صفت رحمان رحمت عالم کی طرف اشارہ ہے، یہ وہ رحمت ہے جو دوست دشمن مومن منافق سب کو شامل ہے. یعنی رحمان جو ہے اللہ کی رحمت عمومی پر دلالت کرتی ہے، یعنی اس میں جو بھی اللہ کی مخلوق ہے وہ اللہ کی اس رحمت میں شامل حال ہے. یہ نہیں ہے کہ کوئی کہے جی یہ تو کافر ہے، یہ تو جناب اللہ کو مانتا ہی نہیں ہے، تو اب اللہ جو ہے کیا اس کا رزق بند کر دے، اس کے ہاں اولاد نہ ہو یا اس کے کام نہ ہو. نہ، جب اس کی مخلوق ہے تو پھر اس کی رحمت عمومی میں شامل ہے، تو لہٰذا وہ سارے کام بھی اس کے ہوں گے، اولاد بھی ہوگی، رزق بھی ہوگا، سب ہوگا. اور جو ہے رحیم وہ ہے صفت مشبہ، اس کے لیے کہا گیا کہ یہ رحمت جو ہے یہ رحمت عمومی نہیں ہے بلکہ رحمت خصوصی ہے، اور یہ مومنین کے شامل حال ہے. قرآن مجید میں ہے عزیز علیہ ما انتم حریص علیکم بالمومنین رؤوف الرحیم، یعنی رحیم کی جو صفت ہے وہ رسول پاک کو بھی کہا گیا ہے کہ یہ مومنین بڑے رؤوف ہو رحیم ہیں، لیکن رحمان رسول پاک کو نہیں کہا گیا، رحیم کہا گیا. تو رحمان جو ہے وہ صرف اللہ کے لیے، رحیم جو ہے اس کے بندوں کے لیے بھی ہو سکتا ہے. اس کو ہم ایک چھوٹے سے بریک کا ہمیں کہا جا رہا ہے، ایک مختصر سے بریک پر ناظرین جائیں گے، اور بریک سے واپس آئیں گے تو اس کو دوبارہ یہیں سے شروع کریں گے. چلتے ہیں مختصر سے بریک پہ.